السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سائل کا سوال ہے کہ کیا بچوں کو تعلیم کی غرض سے ان کا سبق گا کر پڑھایا جا سکتا ہے یا بچوں کو گانے کی طرز پر سبق سکھایا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ اگر مقصد بچے کو تعلیم دینا ہے اور بچے کی تربیت ہے اور اس کا سبق جو مقرر ہے وہ گا کر پڑھایا جا رہا ہے تو انشاءاللہ العزیز اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، افضل یہ ہے کہ اس سے بھی اجتناب کیا جائے۔ لیکن اگر وہ کسی گانے کی طرز پر ہے یا اس کے اندر موسیقی ہے تو ایسی صورت میں قطعاً اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی، یہ حرام ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس سے بچوں کے دلوں کے اندر گانے کی محبت پیدا ہوگی، وہ گانے کی طرف مائل ہوں گے، جس کی شریعت قطعاً اجازت نہیں دیتی۔ اگر ویسے ہی تھوڑی بہت غنا کے ساتھ گا کر پڑھا جا رہا ہے سبق اور وہ کسی گانے کی طرز پر نہیں ہے تو انشاءاللہ العزیز اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، تعلیم کی غرض سے اس کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔